بسم اللہ الرحمن الرحیم ناک کی ہڈی کا وظیفہ اکثر لوگوں کی ناک کی ہڈی اور گوشت بڑھ جاتا ہے جس کی وجہ سے سانس لینے میں بہت دشواری پیش آتی ہے اور رات کو خاص کر الجھن ہوتی ہے اس کا اگر آپ علاج کروا رہے ہیں تو اس کو بھی جاری رکھیں اور ساتھ میں یہ عمل بھی کریں آپ علاج کے ساتھ ساتھ یہ وظیفہ بھی کریں انشاءاللہ ناک کی ہڈی اور بڑا ہوا گوشت آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گا اور آپ بالکل ٹھیک اور تندرست ہو جائیں گے اور اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو آپریشن کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی انشاءاللہ وظیفہ یہ ہے سورہ الم نشرح 7 دفعہ پڑھ کر ناک کے نتنوں پر دم کرنا ہے اور ساتھ میں زیتون کے تیل پر دم کر کے ناک میں لگانا ہے اور ناک پر آہستہ آہستہ مالش کرنا ہے تو انشاءاللہ آپ کی ناک کا مسئلہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیں اللہ حافظ